السلام علیکم بھائی رضو، اپنی نمازوں میں سوز کیسے پیدا کر سکتے ہیں؟ تڑپ اور سوز کیسے؟ یہ تو لمبا عرصہ اس کی پریکٹس کرو گے تو سوز پیدا ہوگا. ویسے حضرت مسیح علیہ السلام نے یہ بھی نسخہ بتایا ہے کہ رونی شکل بنا لو تو ایک وقت میں رونا آ جائے گا. کوئی ایسا چیز جس میں جس سے تمہیں درد محسوس ہوتا ہے، جس کے تم خاص طور پہ دعا کرنا چاہتے ہو، اس کے لیے دعا کرو. تو جب دل سے جب نکلتی ہے تو پھر باقیوں کے لیے بھی آ جاتی ہے. باقی سوز اور رکت، ایک صاحب تھے ہمارے، مربی تھے تمہارے پرانے مربیان میں سے، وہ کہتے ایک دفعہ میں عمرے پہ گیا یا حج پہ گیا، وہاں مسجد نبوی میں بیٹھا تھا تو سجدہ کیا، پھر بیٹھا سجدے کے بعد اٹھا درمیان میں سجدے کے لیے، لیکن رکت پیدا نہیں ہو رہی تھی. دل چاہتا تھا کہ میں سوز پیدا ہو. تو اتنے میں ایک ریلا آیا اور کسی نے ایسے زور سے لات ماری میری کمر پہ، میری چیخ نکل گئی. اور اس چیخ کے بعد جو میری ہائے نکلی، اس کے بعد میں سجدے میں گیا ہوں تو ایسا سوز پیدا ہوا کہ جس کی مزہ آ گیا. تو اس سے پہلے کسی اور کی ٹانگ پڑے تمہارے کمر پہ، تو خود ہی پیدا کرو اس کو.